हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मसीह यीशु में पास्टर नासिर की तरफ से आप तमाम को सलाम। आपकी सलामती हो। आप जहां भी हैं खुश रहें, सलामत रहें और खुदा ताला में हमेशा बेदार रहें और खुदा उनसे मांगते रहें और अपने मांगने वालों को कभी शर्मिंदा नहीं होने देता, क्योंकि उसका वादा है कि जहां जहां तू जाएगा मैं तेरे साथ हूं। अजीजों, बहुत मुबारक है, खुदा ने हमें एक खूबसूरत दिन दिए जो ये रोजों के दिन हमारे चल रहे हैं। इसमें बेदार होने की जरूरत है, इसमें जागने की जरूरत है। दो या हालत में, कलाम पढ़ने में, शुक्रगुजारी करने में आप बेदार हो जाएं तो खुदा का नूर आप पर चमकेगा, खुदा आपकी सारी जरूरतों को पूरी करेगा। मुसीबतें दूर नहीं होती। अगर हम सोचते हैं मुसीबतें हम पर हैं, तो मुसीबतें अगर खुदा की तरफ से आती हैं तो हमें बेदार करने के लिए, हमें तैयार करने के लिए कि हम सुस्त ना हो जाएं। जिस तरह वो 10 कवारियों की मिसाल है, 5 सुस्त और 5 बेदार थी। अगर हम तकलीफ मुसीबत रहेंगे तो हर वक्त खुदा का शुक्र करते रहेंगे, बेदारी की हालत में रहेंगे, तो खुदा मुझे और आपको बहुत बरकत देगा। खुदा करे आप इन 40 दिनों में, इन रोजों में आप बेदार हो जाएं ताकि खुदा ताला का नूर आप पर चमके। बहुत बरकत दे, सलामती दे। इफ्सियों 5 बाब और उसकी 14वीं आयत में अगर मेरे साथ आप सुन रहे हैं तो कलाम आपके पास है तो जरूर निकालें। तो इफ्सियों 5 बाब और उसकी 14वीं आयत में पौलुस रसूल फरमाते हैं, ऐ सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। हर सुनने वाले पर ये खुदा ने जाहिर कर दिया है, बोल दिया है, क्योंकि कलाम सुनने से पैदा होता है, ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। मुकाशवा की किताब में इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और सुनने वाले और उस पर अमल करने वाले मुबारक है। पौलुस रसूल मुझे और आपको बरकत देने के लिए, बेदार करने के लिए, उठाने के लिए, नूर हमारे चेहरों पर, हमारी जिंदगी में रहे, फरमाते हैं, ऐ सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। सिर्फ तुझ पर नहीं, जिस तरह पौलुस रसूल ने उस दरोगा से कहा कि तू ईमान ला तो तेरा घराना भी नजात पाएगा, तेरी नस्लें बरकत पाएंगी। तो आज खुदा का नूर मुझ पर और आप पर चमके ताकि हमारे सारे अंधेरे खत्म हो जाएं। अजीजों, ऐ सोने वाले का मतलब है सुस्त, बेईमान, दोगले, मायूस और लापरवाह। ऐ लापरवाह, तू मुर्दों में से उठ। ऐ मायूस, तू मुर्दों में से उठ। बेईमान, सुस्त, दोगले, उठ जा इन तमाम चीजों से, उठ जा, जाग जा, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। और जाग का मतलब जागना, बेदारी, होशियारी, उठना। उठ जाए सोने वाले, बेदार हो, जाग जा, होशियार हो। और मुर्दा का मतलब है बेजान, बेरूह, मरा हुआ, कमजोर, नातमा, दुबला, मुरझाया हुआ, अफसरदा, लाश। और मसीह का मतलब है, लिखा ना, मसीह का नूर, मसीह का मतलब मुर्दों को जिंदा करना। हालेलुया। और नूर का मतलब बहुत खूबसूरत है, आप सुने इसे। नूर का मतलब रोशनी, तजल्ली, उजाला, चमक, रौनक, रूप, खुदा का सफाती नाम, रोशनी देना, नाम पाना, रौनक पाना,
शान व शौकत होना, जगमगाना, दहकना, भड़कना और रूज पकड़ना, तरक्की, बुलंद होना, तुलू होना, जोर पकड़ना, घोड़े की तरह दौड़ना और मेहनत की तरह मेहनत करना, ये सब नूर का मतलब है। जिस तरह बुजुर्ग दाऊद फरमाते हैं कि जाग उठते ही तुझे अब मैं अपने सामने पाता हूं, मेरे खुदा, मेरे यस्सु खुदा अपने सामने पाता है। इसका मतलब वो रात को पूरी तैयारी करके सोता है ताकि आने वाले दिन के तमाम मुकाबलों को जीत सके। अपने दिन का आगाज घुटने टेक कर, हाथ उठाकर, दुआ कर, फिर आपको पूरे दिन किसी मसले के सामने, किसी इंसान के, किसी आफत के सामने घुटने नहीं टेकने पड़ेंगे। हालेलुया। तो रात को आप पूरी तैयारी के खुदा के कलाम को पढ़ के आप सोए। रात को बहुत से लोग रातों को दूसरी मसरूफियात में रहते हैं और सुबह उठते हैं जब तो कलाम पढ़ना शुरू कर देते हैं। अजीजों, बुरी बात नहीं कलाम पढ़ना, लेकिन सुबह का वक्त दुआ का, शुक्रगुजारी का वक्त है। कलाम पढ़ने तो रात को सोने से पहले पढ़ो। बच्चों को स्कूल में क्या कहते हैं, रात को इम्तिहान के टाइम पे रात को पढ़ाते हैं, सुबह उठ के नहीं। सुबह तो सिर्फ एक को देखते हैं, नजर मारते हैं, लेकिन रात को अगर आप तैयारी करके सोएंगे तो सुबह खुदा आपको बरकत देगा। इसलिए बुजुर्ग दाऊद रात को पूरी तैयारी के साथ, पूरे जज्बे के साथ, ईमान के साथ वो सोता है कि खुदा जब मुझे सुबह उठाएगा तो मैं जाग उठते अपने आप को उसके सामने रखूंगा, ताकि मुझसे पूरे दिन की कुव्वत मांगू, उससे जोर मांगू। जिस तरह ज़बूर 121 में मेरी कुम्मत कहां से आएगी? मेरी कुम्मत खुदावन से, जिसने आसमान और जमीन को बनाया। वो तेरे पांव को फिसलने देगा, तेरा मुहाफिज होने के लिए। देख इसराइल का मुहाफिज, ना उगेगा ना सोएगा। खुदावन तेरा मुहाफिज है, खुदावन तेरे दाहिने हाथ को तेरा साहिबा है। ना आफ्ताब दिन को तुझे ज़र्ब बुझाएगा, ना महताब रात को। खुदावन हर बला से तुझे महफूज रखेगा, वो तेरी जान का महफूज रखेगा। खुदावन तेरी आमदरफ्त में अब से हमेशा तक तेरी हिफाजत करेगा। इसलिए पौलुस कहता है, सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। हालेलुया। पूरे ईमान के साथ। अब ईमान के दो हिस्से हैं, एक का नाम सबर और दूसरे का नाम शुक्र है। क्योंकि कहते हैं कि हसद करोगे तो कुछ ना पाओगे, शुक्र करोगे तो रब से लेते ही जाओगे, पाते ही जाओगे। ज़बूर 34 उसकी पहली आयत में कितनी खूबसूरत बुजुर्ग दाऊद क्या फरमाते हैं। ज़बूर 34 उसकी पहली आयत में, मैं हर वक्त खुदाउन को मुबारक कहूंगा, उसकी सताइश हमेशा मेरी जुबान पर रहेगी। मेरी रूह खुदाउन पर फख्र करेगी, हलीम ये सुनकर खुश होंगे। मेरे साथ खुदाउन की बड़ाई करो, हम मिलकर उसके नाम की तमजीद करें। वो मुझे और आपको दावत दे रहा है, क्या सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। कैसे? जब मैं हर वक्त उसको मुबारक कहूंगा, उसकी सताइश हमेशा मेरी जुबान पर रहेगी, तो नूर ही नूर रहेगा। ना कोई साया होगा बीमारी का, तपाली का, ना रोने का, किसी तरह की कोई तारीकी हमारे सर पर, हमारे घर में, हमारी जिंदगियों में नहीं होगी। मैं हर वक्त खुदा उनको मुबारक कहूंगा। अगर ज़बूर 37 अगर हम पढ़े तो 37 और उसकी तीसरी आयत अगर आप मेरे साथ निकालें, ज़बूर 37 निकालिए मेरे साथ उसकी तीसरी आयत। इसमें लिखा है, खुदाउन पर तवक्कल कर और नेकी कर, मुल्क में आबाद रह और उसकी वफादारी से परवरिश पा। खुदाउन में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। अपनी राह खुदाउन पर छोड़ दे और उस पर तवक्कल कर, वो ही सब कुछ करेगा। वो तेरी रास्तबाजी को नूर की तरह और तेरे हक को दोपहर की तरह रोशन करेगा। खुदाउन में मुतमईन रह और सब्र से उसकी आस रख,
اس آدمی کے سبب سے جو اپنی راہ میں کامیاب ہوتا ہے اور برے منصوبوں کو انجام دیتا ہے بیزار نہ ہو۔ یہ دیکھیں خداوند بزرگ داؤد مجھے اور آپ کو جاگنے کے لیے، تیار رہنے کے لیے کس طرح کہتا ہے؟ خداوند پر توکل کرو اور ملک میں بھی آباد رہے اور اس کی وفاداری سے پرورش بھی پاتا ہو۔ جس طرح پہلے ہم نے پڑھا 121، میری کمک کہاں سے؟ میری کمک خداوند سے۔ کیسے ہوگا؟ جب ہم توکل کریں گے خدا تعالیٰ پر، وہ میری کمک بنے گا اور میری ساری مرادیں، میری ساری ضرورتیں وہ پوری کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ جب ہم خداوند پر توکل کرتے ہیں تو وہ ہماری دعائیں ہم جہاں بھی ہوں پوری کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ زبور 29 اگر پڑھیں تو اس میں کیا لکھا ہے؟ زبور 29 اگر میرے ساتھ نکالے تو اس کی دوسری آیت سے پڑھیں، خداوند کی ایسی تمجید کرو جو اس کے نام کے شایع ہے، پاک آرائش کے ساتھ خداوند کو سجدہ کرو۔ پاک آرائش کے ساتھ یعنی کہ صاف ستھرے۔ پاک آرائش کا مطلب ہے کپڑے، اپنے کپڑے بدل کر، صاف ستھرے ہو کر خداوند کی حضوری میں جاؤ، اچھے سے تیار ہو کے، جس طرح عموماً لوگ اتوار کے دن خداوند کی ہیکل میں جاتے ہیں خوب تیار ہو کر۔ اس طرح سے مجھے اور آپ کو بزرگ داؤد فرماتے ہیں، خداوند کی ایسی تمجید کرو جو اس کے نام کے شایع ہے، پاک آرائش کے ساتھ خداوند کو سجدہ کرو۔ خداوند کی آواز بادلوں پر ہے، خداوند ذوالجلال گرجتا ہے، خداوند دلدار بادلوں پر ہے، خداوند کی آواز میں قدرت ہے، خداوند کی آواز میں جلال ہے، خداوند کی آواز دیوداروں کو توڑ ڈالتی ہے۔ عزیزو، جب ہم خدا کا شکر کریں گے، ایسی تمجید کریں گے، خداوند گرجے گا اور جو ساری ناپاکی ہے اس کی ڈانٹ سے، اس کی آواز سے ختم ہو جائے گی، ہمیں آزاد کرے گی ساری فکر پریشانی سے، اور ہم خدا تعالیٰ کو روبرو دیکھیں گے اور خدا ہماری ہر بات میں، ہر لحاظ سے ہماری مدد کرے گا۔ اگر آپ میرے ساتھ نکالیں یرمیہ 12 باپ اگر آپ نکالیں میرے ساتھ تو بہت ہی خوبصورت، جس طرح ابھی پڑھا ہے کہ خدا ہمیشہ ہماری دعاؤں پر لگا رہتا، اس سے کان لگے رہتے ہیں۔ پہلا باب اگر نکالیں آپ میرے ساتھ تو اس میں کیا لکھا ہے؟ پہلا باب کی 12ویں آیت، اور خداوند نے مجھے فرمایا کہ تو نے خوب دیکھا، کیونکہ میں اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہوں۔ یہ آج نہیں بلکہ صدیوں سے، بزرگ داؤد، اس سے پہلے موسیٰ، بزرگ نوح، سب نے یہ دیکھا تھا کہ خداوند اپنا کلام نازل فرما کرنے کے لیے بیدار رہتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ خداوند کلام نازل فرما کے شفا دیتا ہے، برکت دیتا ہے، تو وہ بیدار رہتا ہے شفا کے لیے، کمک کے لیے، ضرورتوں کے لیے، شفا دینے کے لیے، برکت دینے کے لیے، عزت دولت شہرت دینے کے لیے وہ بیدار رہتا ہے۔ بس ہمیں اس پر توکل کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا مجھے اور آپ کو برکت دے گا۔ آج مجھے اور آپ کو خدا نے زندگی دی، تازگی دی، خاص کر دنوں میں کہ ہم بزرگوں کی مانند یسوع کی راہ پر چلیں، تاکہ جس طرح بزرگ پالوس کہتے ہیں سونے والے جاگ اور مردوں سے جیو، تو مسیح کا نور تجھ پر چمکے۔ آج اپنی مایوسیوں سے نکلیں، آپ مت گھبرائیں، ڈرنا چھوڑ دیں، یہ مت سوچیں کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، آپ کسی طرح سے مت گھبرائیں، بس اپنا کردار بلند کریں۔ کہتے ہیں دوسرے جتنا مرضی زیادہ خوبصورت ہو کیوں نہ ہو، کردار جو ہے وہ بازی لے جاتا ہے۔ دنیا جتنی مرضی خوبصورت ہو، جتنی مرضی امیر ہو، اس دولت کو، کردار بازی لے جاتا ہے۔ آج مجھے اور آپ کو خدا کے ساتھ عہد کرنے کی ضرورت ہے، خدا کے ساتھ جاگنے کی ضرورت ہے۔ کردار کے بارے میں پالوس رسول رومیہ 12 پہلی آیت میں کیا لکھا ہے کہ میں خدا کی رحمت یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو خداوند کو پسندیدہ ہو، اور یہی تمہاری مقبول عبادت ہے۔ اگر ہمارے بدن کا مطلب ہمارا کردار، ہمارا چال چلن، ہماری سوچ، ہماری دعا، ہماری شکر گزاری، ہمارے ہدیے نذرانے اور خدا تعالیٰ کو پسند آ جائیں تو ہماری ساری عبادت قبول ہو جائے گی۔
آج خدا مجھے اور آپ کو یہ برکت دے اس کلام کے وسیلے سے، تاکہ ہم آگے بڑھتے چلے جائیں اور اپنی پرانی انسانیت کو، جن میں ہم صدیاں گزر جاتی ہیں، ہم اپنے ماضی کی باتوں کو نہیں بھولتے۔ اس نے میرے ساتھ یہ کیا تھا، اس نے میرے ساتھ ایسا ہوا تھا، میں ایسا ہو گیا تھا۔ اس لیے پالوس رسول کہتا ہے سونے والے جاگ، اس مردہ باتوں میں سے، وہ ساری بے معنی باتوں میں سے، الجھنوں میں سے جاگ اور مردوں میں سے جی اٹھ، تو مسیح کا نور تجھ پر چمکے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو ماضی کو جلا دیں، کیونکہ جب تک آپ ماضی کو نہیں جلائیں گے، ماضی جلے گا، اس کی روشنی سے آپ کو مستقبل نظر آئے گا، نئے فیصلے کریں گے، نئی سوچ ہوگی، نیا کردار ہوگا، نیا کلام ہوگا، نئی زندگی ہوگی۔ آج خدا مجھے اور آپ کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے، تاکہ ان دنوں میں ہم مسیح کے زخموں کی لمبائی چوڑائی گہرائی کو غور سے دیکھ سکیں، جو مجھے اور آپ کو دعوت مل رہی ہے سونے والے جاگ اور مردوں میں سے جی اٹھ، کیونکہ ہمارا خداوند یسوع مسیح زندہ ہے، وہ میرے سامنے ہے، وہ نور ہے، وہ چمکنے کے لیے تیار ہے، وہ میری زندگی پر، آپ کی زندگی پر چمکنے کے لیے تیار ہے۔ آئیں ہم خدا سے وعدہ کریں اور دعا کریں۔ خدا اس کلام کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین۔ آسمانی باپ، زندہ باپ، جلالی باپ، شکر کرتے ہیں خدا اس کلام کے لیے جو تُو نے خدا خوبصورت طریقے سے خدا ہم سب پر آشکارا کیا۔ یسوع مسیح ناصری کے نام میں خدا ایمان رکھتے ہیں، خدا امید رکھتے ہیں، صبر کرتے ہیں، اس کلام کے وسیلے سے ہماری زندگیوں میں بیداری آئے گی، ہم ساری ماضی کی ساری باتوں کو بھلا کر، خدا غلطی خطاؤں کو بھلا کر، خدا ایمان رکھتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں، تاکہ ہم تیرے نور میں چلیں، کیونکہ تیرا کلام ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی، ہماری زندگی کو بحال کرتا ہے۔ یسوع کے نام میں خدا اس کلام کے وسیلے سے سننے والوں کو برکت، سننے والوں کو سلامتی ملے، سننے والوں میں بیداری ہے، سننے والوں پر تیرا نور چمکے، اور سننے والوں پر خدا یسوع کے نام میں ساری لعنتیں، بیماریاں، تکالی یسوع کے نام میں ختم ہو جائے، اور ہر ایک جان اقرار کرے کہ یسوع ہی خدا ہے۔ بڑی برکت سلامتی دینا خدا باپ، خاص کر ان دنوں میں خدا جو روزے رکھ رہے ہیں، جو دعائیں کر رہے ہیں، خدا ساری مصیبتوں سے، تکلیفوں سے، جدائیوں سے اور بے روزگاری سے انہیں چھٹکارا دے، خدا کامیاب سرفراز کر، خدا عقل دنائی دے خدا، تاکہ اچھے سے دیکھ سکیں، اچھے سے چل سکیں، اچھے سے فیصلے کر سکیں۔ بڑی برکت دینا خاندانوں میں، کلیسیاؤں میں، پاسبانوں میں تیری خاص برکت چاہتے ہیں، قوم بری سال کے لیے برکت والی چاہتے ہیں، سدا سلامت رہے شہری انڈیا پاکستان کے لیے برکت والی چاہتے ہیں، رحم کرنا، فضل کرنا، برکت دینا ان دنوں میں خدا ہمیں برکت دے، تیرے لہو کی خدا ہم سائے میں زندگی گزار، رحم کرنا، ہمارے ساتھ رہنا، یہ سب کچھ مانگتے خدا یسوع مسیح ناصری کے نام میں، آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی۔ ہمارے روز روٹی آج میں جس طرح ہم دوسروں کے قصور معاف کرتے تو بھی ہمارے قصور میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہے، آمین۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کی برکت، سلامتی، آتی عمر کی درازی ہمیشہ قوم بنی اسرائیل کے ساتھ، انڈیا پاکستان اور ہمارے ماں باپ، بہن بھائی، بھی بچوں کے ساتھ ہمیشہ ہوتی رہے۔ جب خدا یسوع مسیح بادلوں پر آئے، ہم سب خوشی سے اڑ کر اس کا استقبال کریں، یسوع مسیح ناصری کے نام میں ہم سب نے کہا آمین۔ خدا آپ کو برکت دے، سلامتی دے، خوش رہیں، اور کھجور کے درخت کی مانند سدا ہرے بھرے رہیں، بچوں کے بچے دیکھیں۔ گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، ہاللویا، آمین۔